बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूवर्स? आज का व्लॉग जो है, मैं जो करंट अफेयर्स के मुतालिक बना रहा हूँ। हमारे जो मुल्क के अंदर अभी हाल ही इलेक्शन हुए हैं, उसके अंदर जितनी भी बड़ी पार्टियाँ हैं वो एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगा रही है कि हमारे साथ धांधली हुई है, और हर तरह तरह से धांधली के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। और जैसे कि आपको पता है कि तहरीक इंसाफ इस इलेक्शन के अंदर सबसे ज़्यादा सीटें लेकर कामयाबी हासिल की है। उसके बाद PMLN है, फिर पीपल्स पार्टी है, फिर MQM है, और फिर उसके बाद छोटी जमातें हैं जिन्होंने 4, 3, 2 इस रेशो से कामयाबी हासिल की है। लेकिन मुतमईन कोई भी नहीं है, और ना ही किसी पार्टी को इतनी अक्सरियत हासिल है कि वो अकेली जमात बना सके, अकेली कोई हुकूमत फॉर्म कर सके। तो जब तक कि एक दूसरे का साथ ना दें, इल्हाक ना करें, तो वो हुकूमत बन नहीं सकती। तो इसी सिलसिले के अंदर आज तक मुल्क के अंदर एहतजाज हो रहे हैं छोटे बड़े पैमाने पर। हर पार्टी इल्ज़ाम लगा रही है कि हमारे साथ गलत हुआ है, और दूसरे कोई ब्यूरोक्रेट हैं वो हर अपने तरीके से इल्ज़ाम लगा रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जैसे अभी कमिश्नर रावलपिंडी ने इल्ज़ाम लगाया है कि मेरी अपनी निगरानी के अंदर जो 7-8 सीटें वो नाजायज़ तरीके से वो मैंने जितवाया है। तो इसी तरह का जो हमारा मुल्क के अंदर जो हालात हैं वो अबतर होते जा रहे हैं, कोई स्टेबिलिटी नहीं आ रही। तो इसी सिलसिले के अंदर इन जमात को चाहिए जितनी भी, तो ये एक साथ जमा हों, और एक साथ जमा होने के बाद जो भी लाएमल हो वो मिलकर काम करें, और उनकी अपनी अपनी हैसियत से उनका मुतालबा करें, तरीक़ेकार कानून के हिसाब से, और उनकी तहकीकात करें, और गवर्नमेंट को फॉर्म करें। कोई भी गवर्नमेंट हो, चाहे PMLN और पीपल्स पार्टी मिलकर हुकूमत बनाए, या तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी मिलकर हुकूमत बनाए। तो ये जो गवर्नमेंट का जो काम है, जो हुकूमत का काम है, ये चलता रहे, और अपने अपने जो भी उनके ख़दशात हैं वो कानूनी तौर के ऊपर वो चलते रहें। तो इसमें हमारे मुल्क का काम, हमारे मुल्क की स्टेबिलिटी को कायम रखें, और हमारे मुल्क का काम ऐसे, क्योंकि इसमें जो भी गरीब है, हमारे मुआशी हालात इतने सही नहीं हैं जो कि हम अपने सही तरीके से उसको, महंगाई इतनी बढ़ चुकी है, हर इंसान, हर गरीब आदमी बड़ा परेशान है, बेरोज़गारी हमारे मुल्क के अंदर बहुत है, और पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत है। तो ये सब जितने भी पार्टियां हैं ये मिलकर काम करें। फ़िलहाल जो भी इख्तलाफात हैं वो उनको ख़त्म कर दें, फ़िलहाल जब तक कि इनका तस्फिया ना हो जाए। साथ साथ हुकूमत करने का जो अंदिया है, जिसकी भी अक्सरियत हासिल है दो पार्टियों की, उनको हुकूमत बनाने का मौका मिलना चाहिए, ताकि वो हमारे जो गरीब के, जो अवाम के जो काम हैं वो रुके ना, कोई उसके अंदर रखना ना पड़े। तो इसी सिलसिले के अंदर हमें चाहिए, क्योंकि व्यूअर्स, पोलराइजेशन हमारे मुल्क के अंदर इतनी हो चुकी है, इल्ज़ामात की सियासत, झूठ, फरेब, एक दूसरे पर इल्ज़ाम इतनी हो चुकी है कि हमारे माशरे में बड़ा मुश्किल है, और हम बग़ैर सोचे समझे एक दूसरे की पार्टी को पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये चोर है, ये फरेबी। तो सियासत के अंदर रियलिटी तो ये है कि सियासत में झूठ, और झूठ को सच, और सच को झूठ, ये एक मार्केटिंग है। उसमें जो भी पार्टी जीत कर आती है, जिसमें हज़ारों, लाखों, करोड़ों रुपया खर्च करते हैं,
اور میڈیا کو استعمال کرتے ہیں. آج کل آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، تو اس کے اندر بڑا مشکل ہے کہ ان کو سچائی سامنے لے کر آنا. تو اسی طرح ہر پارٹی، ہر جو بھی پارٹی ہے وہ یہ کوشش کرتی ہے کہ ہمارا نیریٹیوز بکے، ہمارا سلوگن بکے، مارکیٹنگ اس کی اچھی ہو، تاکہ ہر پاکستانی اس کو ایکسیپٹ کرے اور ایز اے کمپیریٹیولی ہم سب سے افضل نظر آئیں، چاہے وہ جھوٹ ہو چاہے سچ ہو. لیکن عوام بھی اتنی سادہ نہیں ہے، وہ بھی پرفارمنس دیکھتی ہے، سلوگن دیکھتی ہے، اس کے بنا کے اوپر پھر وہ اپنا ووٹ کا حق رکھتی ہے. اسی سلسلے کے اندر جتنے بھی ہماری پارٹی ہے ان کو چاہیے کہ اپنے اختلافات کو بھلا کر مل بیٹھنے کا کوئی موقع تلاش کریں. اس کے اندر اپنے اپنے جو کوئی کمیٹی قائم کریں اور جو بھی ان کے مسئلے ہیں اور جو بھی ان کے خدشات ہیں وہ ان کو بیٹھ کر حل کریں، اور جو خدشات ہیں وہ قانون کے حساب سے، وہ طریقے سے ان کو قانونی کارروائی کے لیے چھوڑ دیں اور حکومت فارم کرنے دیں جس کی بھی اکثریت ہے. اس سے ہمارے معاملات جو ملک کے روز مرہ کے وہ چلتے رہیں اور اس طرح کے سلسلے ہوتے رہیں. اگر یوں آج کل ہمارے میڈیا کو بھی ہم دیکھتے ہیں، میڈیا جو ہے، میڈیا کا جو کردار ہے ہمارے ملک کا، وہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. اس میں بھی نیپوٹزم اور فیورٹزم ہے. وہ کسی پارٹی کا ہے، وہ کسی پارٹی کو سپورٹ کرتی ہے، کوئی پی ایم ایل این کو سپورٹ کر رہی ہے، کوئی تحریک انصاف کو سپورٹ کر رہی ہے، کوئی پیپلز پارٹی کو. تو ہمارا جو کردار ہے میڈیا کا وہ یکساں نہیں ہے. ان کی وہ بھی پولرائزیشن ہو چکی ہے. اس میں بھی ہر میڈیا اپنا سلوگن اپنی پارٹی کو آگے رکھ کر بات کرتا ہے. وہ دوسری پارٹی کو برا بھلا کہتے ہیں اور ایک پارٹی کے فیور میں بات کرتے ہیں، جو کہ اس کا کردار بھی غلط ہے. اور طریقہ یہ ہے کہ کوئی بھی پارٹی ہو، بیلنس اس کی اسٹیٹمنٹ رکھیں، بیلنس اس کا بیانیہ رکھیں. اگر کوئی جھوٹ ہے تو جھوٹ کو جھوٹ کہیں، سچ ہے تو سچ کہیں. کچھ اینکر ایسے ہیں، لوگوں نے اپنے بڑے بڑے چینلوں کے ساتھ ساتھ ویلوگ بنا رہے ہیں اپنے نیوز چینل کے تھرو، اور اس ویلوگ سے ویوز اور سبسکرائبز حاصل کرتے ہیں، پیسہ بٹورتے ہیں. لیکن ان کو وہی فیورٹزم اور نیپوٹزم کی طرف جا رہے ہیں. کوئی کسی پارٹی کو سپورٹ کر رہا ہے، کوئی کسی پارٹی کو سپورٹ کر رہا ہے، جو کہ یہ طریقہ غلط ہے. ہمیں یہ سب سے بڑی بات، ہم ہیں مسلمان اور ہمیں کمفرٹ زون سے نکلنا ہے. ہمیں اسلام کے متعلق کو پروموٹ کرنا ہے، اسلام کو پروموٹ کرنا ہے، نہ کہ سیاست. اگر ہم اسلامی ملک میں، ہم جیسا کہ پتہ ہے کہ ہم نے 1947 میں ہمارا جو مقصد تھا پاکستان حاصل کرنے کا، وہ صرف اسلامی ملک کہ ہم جہاں پر ہم رہیں وہ اسلامی ملک ہو، اسلامی قانون ہو، اسلامی سسٹم ہو، ہر بندہ، ہر انسان اسلام کے مطابق وہ کام کر رہا ہو. لیکن اس کے برعکس ہے، اس کے الٹ ہے. نہ تو ہم دین کی طرف ہیں، نہ ہم دنیا کی طرف ہے، نہ ہمارا آج دیکھیں کہ کتنی ہے بے روزگاری ہے، کوئی انفراسٹرکچر صحیح طور پر ہمارے ملک میں قائم نہیں ہے، اور مہنگائی ہے، غریب سے غریب ہو رہا ہے، امیر سے امیر ہو رہا ہے. تو اس میں بھی کوئی یکسانیت نہیں ہے، کوئی پیریٹی نہیں ہے. تو بہت سارے ایسے مسائل ہیں، تو اس کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے. تو ویورز، یہ ایک چھوٹی سی ایک ویڈیو تھی، انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی. تو یہ ویلوگ تھا
کہ ہماری جو سیاسی پارٹی ہیں یہ بیٹھ کر مل جائیں آپس میں وقتی طور پر، اور ہمارے جو غریبوں کے مسئلے ہیں اس کی طرف جائیں، ورنہ تو پولرائزیشن اتنی ہے کہ ہر انسان ایک دوسرے سے لڑتا ہے اور جذباتی طور کے اوپر اس کو مارنے کو دوڑ رہا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم ایک دوسری پارٹی کا خیال کریں، ہم جیتنے والے کا خیال کریں، کیونکہ چھوٹی یا بڑی پارٹی ہے ان کو ووٹ عوام نے ہی دیے، اور عوام کی رائے کا ریسپیکٹ کرنی چاہیے، چاہے وہ چھوٹی پارٹی ہو چاہے وہ بڑی پارٹی ہو۔ تو یہ ایک میسج تھا ہمارے لیے۔